अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों को उनकी ज़िंदगी में हमेशा किसी न किसी इम्तिहान में मुबतला फरमाया है और फिर उनके सामने बड़े बड़े बादशाहों को भी घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अल्लाह के एक ऐसे नबी के बारे में कि जिनसे शेर भी डरते थे और जिनको अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह ख्वाबों की ताबीर का इल्म भी अता फरमाया था और जिनके सामने वक्त का जालिम और जाबिर बादशाह भी सरनुगो हो गया और जिन्होंने अपने खुदादात इल्म से आने वाले वक्त के बारे में ऐसी खबरें दी कि जिनको सुनकर बादशाह वक्त के जिस्म पर भी कपकपी तारी हो गई और जिन्होंने दुआ की थी कि मुझे उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोग नमाज जनाजा पढ़कर दफन करें, जिन्होंने बनी इसराइल और उस वक्त के जालिम और जाबिर बादशाह के सामने आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबरें पेश की और उनको कई सदियां पहले ही बता दिया था कि जो इस खुदाए दीन के सामने डटने की कोशिश करेगा तो पत्थर के बुत की मानंद पाश पाश कर दिया जाएगा। दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे, लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप सब हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, तारीख़ इंसानी में इस जलील क़दर नबी को हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम के नाम से जाना जाता है। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा पैगम्बर थे जो बनी इसराइल के ज़वाल के आखिरी दौर में पैदा हुए। आप 1457 क़ब्ल मसीह में बैतुल मक़दिस में पैदा हुए। दानियाल का लुग़वी माना है कि खुदा मेरा मुंसिफ है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम के वालिदैन के मुतालिक एतनामे क़दीम और जदीद दोनों में कोई मालूमात मौजूद नहीं, लेकिन बाज़ मुअर्रिख़ीन ने लिखा है कि आप यहूदियों की नस्ल से थे जो बनी इसराइल का एक मुमताज़ और मर्तबे वाला ख़ानदान था। दोस्तों, जिस मुल्क के अंदर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम पैदा हुए वहाँ के बादशाह के पास नजूमी आए और उन्होंने बादशाह से कहा कि एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी बादशाहत को तबाह बर्बाद कर देगा। चनाचा इस पर बादशाह बरहम हुआ और बादशाह ने कहा कि अल्लाह की कसम, इस रात जो भी बच्चा पैदा होगा मैं ज़रूर उसको कत्ल करूँगा। चनाचा उसी रात हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो लोगों ने उनको पकड़कर शेर की कचार में फेंक दिया। चनाचा शेरनी और शेर जब उस बच्चे के पास आए तो उसको प्यार करने लगे और उन्हें दिन रात चाटते रहते थे और हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को शेर और शेरनी ने कोई नुकसान ना पहुँचाया। जब उनकी वालिदा मोहतरमा तशरीफ़ लाईं तो देखा कि शेरनी और शेर उनको चाट रहे हैं। इस तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को बचपन में महफूज रखा, यहाँ तक कि आप उस मकाम व मर्तबे पर पहुँचे जो उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने लौह महफूज में लिखा हुआ था। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम की जवानी के दिनों में बनी इसराइल का बेहतरीन ज़माना था, लेकिन बनी इसराइल के बहुत से लोग बदआमालियों, जुल्म, ज़िनाकारी और तरह तरह की बुराइयों में पड़ चुके थे। हज़रत वहब बिन मुनब्बिह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के अंबिया में से एक नबी की तरफ वही की और उसे तारीख़ इंसानी में हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम के नाम से जाना जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे फरमाया कि बनी इसराइल में नाफरमानियाँ आम हो गई हैं, अपनी कौम में खड़े होकर उनको खबरदार कर दो। चनाचा हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम ने उनको अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुँचाया तो उन लोगों ने आपको जुटलाया और आप अलैहिस्सलाम को तरह तरह की तकलीफ़ें देकर आपको कैद के अंदर डाल दिया। अल्लाह तबारक व तआला के एक नबी की नाफरमानी और उनके जुटलाने की सज़ा उनको ये दी गई कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर बुख्त नसर बादशाह को नफरत कर दिया। चनाचा बुख्त नसर बादशाह बैतुल मक़दिस के अंदर दाखिल हुआ और उसने वहाँ पर जाहिलियत का हुक्म नाफिज कर दिया और जालिम बादशाहों की तरह उन लोगों के साथ सलूक किया। उनमें से एक तिहाई को कत्ल कर दिया और एक तिहाई को कैद कर लिया। सिर्फ ज़ईफ़ मर्दों और औरतों को जिंदा छोड़ा। चनाचा जब बुख्त नसर फारिग होकर वापस जाने लगा तो उसने मालो दौलत भी लूट ली और कैदियों को हाँक कर साथ ले गया। उनमें बादशाहों और उलमा के बच्चों की तादाद 90,000 थी। उसने बैतुल मक़दिस में गंदगी फेंक कर और उसमें खंजीरों को ज़बह करके उसकी तौहीन की। उस दौर में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले बच्चों की तादाद 7,000 थी, जबकि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके भाई बिन्यामीन के ख़ानदान से 11,000 बच्चे थे। चनाचा जब बुख्त नसर ने तमाम काम कर लिए तो उसको खबर दी गई कि यहाँ पर एक अल्लाह का नबी मौजूद है जो कि तेरे बारे में उनको पहले ही बता चुका था। वो उनसे कहता था कि तू आकर उनके लड़ाई के काबिल अफराद को कत्ल कर डालेगा और उनके बच्चों को कैद कर लेगा और उनकी मसाजिद को गिरा देगा और उनके गिरजों को जला डालेगा। लेकिन उन लोगों ने उसको जुटलाया और इस पर भुतान लगाए और उसको मारा पीटा और उसको बेड़ियों में जकड़ कर कैद खाने में डाल दिया। चनाचा बुख्त नसर ने हुक्म दिया कि हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम को कैद खाने से निकाला जाए। चनाचा जब हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम को कैद खाने से निकाला गया तो बुख्त नसर ने उनसे पूछा, क्या तू वाकई इनको पेश आने वाले हालात से डराता था? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जी हाँ। बुख्त नसर ने कहा, तुझे इसका इल्म कैसे हुआ? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे इनकी तरफ रसूल बनाकर भेजा था। चनाचा फिर उसके बाद बुख्त नसर तमाम बनी इसराइल को कैदी बनाकर
اپنے ساتھ لے گیا اور ان میں اللہ کے جلیل القدر نبی حضرت دانیال علیہ السلام بھی موجود تھے۔ ناظرین محترم، 421 قبل مسیح میں بخت نصر نے ایک رات ایک پراسرار خواب دیکھا۔ چنانچہ خواب کے اندر بخت نصر نے ایک عظیم بت دیکھا جس کے پاؤں زمین میں تھے اور سر آسمان میں تھا۔ اس کا اوپر والا حصہ سونے کا، درمیانہ چاندی کا اور نچلا حصہ تانبے کا تھا، جبکہ پنڈیاں لوہے کی اور پاؤں پتھر کے بنے ہوئے تھے۔ خواب کے اندر اس کا قد و قامت اور پختگی دیکھ کر حیران ہوا کہ اتنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر آسمان سے ایک پتھر پھینکا جو اس کے سر پر پڑا اور اسے پیس کر رکھ دیا۔ اس کا سونا، چاندی، تانبا اور لوہا پتھر یوں مل گئے کہ انہیں جن و انس مل کر بھی جدا جدا نہیں کر سکتے۔ چنانچہ پھر اس کے بعد بخت نصر نے یہ بھی دیکھا کہ وہ پتھر بڑا ہوتا گیا اور پھیلتا رہا یہاں تک کہ ساری زمین اس پتھر سے بھر گئی۔ ناظرین محترم، اس خواب کو دیکھنے کے بعد بخت نصر اس خواب کو بھول گیا اور اس بات کی اسے بہت زیادہ پریشانی لاحق ہوئی۔ اس نے اپنی مملکت کے کاہنوں اور نجومیوں کو بلوایا اور ان سے کہا کہ تم میں سے کوئی ایسا شخص موجود ہے جو میرے خواب کے متعلق مجھے بتائے اور اس خواب کی تعبیر بھی بتائے۔ چنانچہ نجومی اور کاہن اس خواب کو اور اس کی تعبیر کو بیان کرنے سے عاجز آ چکے تھے۔ اسی دوران کسی نے بخت نصر کو مشورہ دیا کہ خواب کی تعبیر دانیال علیہ السلام سے پوچھی جائے، کیونکہ دانیال علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوابوں کی تعبیر کا علم عطا فرمایا ہے۔ اس وقت آپ علیہ السلام بخت نصر کے قید خانے میں بند تھے، لہذا انہیں نظر کے سامنے پیش کیا گیا۔ اس زمانے میں یہ رواج تھا کہ بادشاہ کے سامنے حاضر ہونے والا شخص اسے سجدہ کرتا ہے، لیکن جب حضرت دانیال علیہ السلام بخت نصر کے سامنے تشریف لائے تو آپ نے انہیں سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور فرمایا کہ میں خدا کے سوا کسی کے آگے سجدہ نہیں کرتا۔ چنانچہ اس پر بادشاہ مختصر خاموش رہا، کیونکہ اسے پہلے اپنے خواب کی تعبیر جاننا تھی۔ پھر اللہ کے نبی حضرت دانیال علیہ السلام نے پہلے بخت نصر کا خواب بیان کیا، پھر اس کے بعد آپ نے اس خواب کی تعبیر بیان کرنا شروع کی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، بت سے مراد مختلف زمانوں میں مختلف امتیں ہیں، اور سونے سے مراد موجودہ زمانہ ہے جس میں تم موجود ہو، اور چاندی سے مراد تمہارا بیٹا ہے جو کہ تمہارے بعد بادشاہ بنے گا، اور تانبے سے مراد روم کی طرف اشارہ ہے، اور لوہا فارس ہے، اور پتھر سے مراد 2 امتیں ہیں جن پر 2 عورتیں حکومت کریں گی، ایک مشرقی یمن میں اور دوسری غربی شام میں، اور جو پتھر اس بت پر گرا وہ دین الہی ہے جو آخری زمانے میں ظاہر ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ عرب سے ایک امی نبی بھیجے گا جس کی وجہ سے دوسرے تمام ادیان اور امم کا وہ حشر ہوگا جو کہ اس بت کا ہوا تھا۔ وہ دین اس پتھر کی طرح پھیلتا جائے گا اور ساری زمین پر غالب آ جائے گا۔ یوں باطل کی جگہ حق اور گمراہی کی جگہ ہدایت آ جائے گی۔ چاہے لوگ علم کی دولت سے تونگر ہو جائیں گے، اور ضعیفوں کو قوت اور ناقصوں کو عزت اور بے کسوں کو نصرت دے دی جائے گی۔ چنانچہ حضرت دانیال علیہ السلام کی تعبیر سن کر بخت نصر نے کہا، جب سے میں نے تخت حکومت سنبھالا ہے آپ سے بڑھ کر کسی نے مجھ پر ایسا غلبہ حاصل نہیں کیا، یقیناً آپ سے زیادہ میرا محسن کوئی نہیں، میں آپ کے احسان کا بدلہ دینا چاہتا ہوں۔ چنانچہ بخت نصر نے دانیال علیہ السلام کی قابلیت دیکھ کر ان کو اپنے دربار میں ایک عہدے پر مقرر کر دیا۔ ناظرین محترم، صحیفہ دانیال کے مطابق حضرت دانیال علیہ السلام جوان آدمی تھے، خوبصورت اور ہر چیز سیکھنے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ ان کی سمجھ بوجھ اور حکمت کی وجہ سے ان کو دربار میں جگہ مل گئی، اور بادشاہ بخت نصر جب بھی کوئی سوال کرتا تو حضرت دانیال علیہ السلام کاہنوں اور درباریوں سے زیادہ جواب دیتے۔ حضرت دانیال علیہ السلام نے بابل میں قیام کے دوران غیر حلال کھانا کبھی نہیں کھایا۔ آپ سادہ غذا اور پانی پر گزر بسر کیا کرتے تھے، لیکن اللہ نے ان کو حلال غذاؤں میں اتنی برکت عطا کی کہ آپ بابلی لوگوں سے زیادہ صحت مند نظر آتے تھے۔ حضرت دانیال علیہ السلام ہر وقت اپنے پروردگار کی عبادت میں مشغول رہتے اور روزانہ بیت المقدس کی جانب رخ کر کے اپنے خدا کی بزرگی اور بڑائی بیان کرتے۔ 347 قبل مسیح میں بخت نصر کی موت ہو گئی۔ مورخین نے لکھا ہے کہ حضرت دانیال علیہ السلام کی مثال حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح ہے کہ آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح قیدی بنا کر دوسرے ملک لائے گئے، اور دونوں ہی کو خوابوں کی تعبیر کے علم سے بھی نوازا گیا تھا۔ اگر یوسف علیہ السلام نہ ہوتے تو پورا مصر تباہ و برباد ہو جاتا۔ بالکل اسی طرح اگر حضرت دانیال علیہ السلام نہ ہوتے تو بخت نصر بادشاہ اور اس کی تمام رعایا تباہ و برباد ہو چکی ہوتی۔ ناظرین محترم، بخت نصر کے مرنے کے بعد اس کا بیٹا بارش ہزار بادشاہ بنا۔ یہ انتہائی نالائق اور عیاض بادشاہ تھا۔ دوسرے وزیر جو حضرت دانیال علیہ السلام کے بڑے عہدے کی وجہ سے ان سے جلتے تھے، انہوں نے بادشاہ کو حضرت دانیال علیہ السلام کے خلاف بھڑکانا شروع کیا اور بادشاہ کو بتایا کہ دانیال علیہ السلام نہ تو آپ کو سجدہ کرتے ہیں اور نہ ہی بابل کی سلطنت کا خیال رکھتے ہیں۔ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ جلد ہی بابل کی سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا اور اس کے خدا کی حکومت قائم ہوگی۔ لہٰذا بادشاہ نے جلادوں کو حکم دیا کہ حضرت دانیال علیہ السلام کو شیروں کے سامنے ڈال دیا جائے۔ چنانچہ جب حضرت دانیال علیہ السلام نے شیروں کا سامنا کیا تو آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگی، اور آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے وہ ذات، میں تجھ سے مدد مانگتا ہوں کہ جس کے آگے یہ شیر بھی اپنا سر جھکا دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے شیروں نے آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ صبح ہوئی اور جب لوگوں نے قید خانے میں جھانکا
تو دیکھا کہ حضرت دانیال علیہ السلام بالکل صحیح سلامت موجود ہیں اور شیر ایک کنارے پر بیٹھ کر آرام کر رہے تھے۔ چنانچہ لوگ یہ معاملہ دیکھ کر سمجھ گئے کہ آپ نیک اور برگزیدہ شخصیت ہیں، لیکن اب وقت گزر چکا تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب بالکل ان کے قریب آ چکا تھا۔ چنانچہ اس وقت فارس کے بادشاہ سارس نے ان پر حملہ کر دیا اور مختصر خاندان کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔ اس نے حضرت دانیال علیہ السلام کو قید خانے سے آزاد کروایا اور انہیں عزت احترام کے ساتھ اپنے دربار میں وزیر مقرر کیا۔ دوستو، حضرت دانیال علیہ السلام نے اس خواب کی جو تعبیر بیان کی تھی بالکل اسی طرح ہوا۔ چنانچہ مختلف حکومتیں قائم ہوتی رہیں اور اپنے اپنے وقت پر ان کا خاتمہ ہوتا رہا۔ آخر کار عرب کے سرزمین پر نبی برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی اور خدائے مملکت قائم ہو گئی اور بت پرستی کا خاتمہ ہو گیا۔ لیکن اس وقت یہود و نصارہ اپنے نبی حضرت دانیال علیہ السلام کے خواب کی تعبیر کی طرح طرح کی باطل طویلیں کرنے لگے، جس کی وجہ سے انہوں نے نہ صرف اپنی قوم کو راہ حق سے گمراہ کر دیا بلکہ ان کو ابدی عذاب کا بھی مستحق ٹھہرا دیا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں گمراہ کرنے والے فتنوں سے ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ مستقبل میں بھی ایسی معلوماتی ویڈیو سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ تک مستقبل میں بھی ایسی معلوماتی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن بر وقت پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، ہمیں ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔